وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر اور اس کی نشانیوں میں سے یعنی اللہ رب العالمین کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے بڑی بڑی قدرتوں میں سے اللیل والنہار رات اور دن ہے والشمس والقمر اور سورج اور چاند ہے یعنی تم لوگ اللہ رب العالمین کے ساتھ اوروں کی عبادت کرتے ہو اوروں کے لیے نظر و نیاز دیتے ہو اوروں کو اللہ کی صفات دیتے ہو تو تمہیں اوروں کو اللہ کی صفات دیتے ہوئے ذرا غور کرنا چاہیے کہاں اللہ رب العالمین اور کہاں اللہ کے مخلوق وہ کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہوں کتنے ہی مقام والے کیوں نہ ہوں اللہ کے سامنے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ رب العالمین کی قدرتیں کیا ہیں اللہ رب العالمین کی توحید کے دلائل اور اللہ رب العالمین کی عظمتیں اور اللہ رب العالمین کی بڑی بڑی نشانیاں کیا ہیں یہ ایسی نشانیاں ہیں جن میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. ان نشانیوں میں سے کیا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ اور اس کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے اللہ رب العالمین کی قدرتوں میں سے اور اللہ رب العالمین کی توحید کے دلائل میں سے کیا ہے کہ رات اور دن اللہ نے رات اور دن کو پیدا کیا ہے. رات اور دن اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ کی بہت عظیم مخلوق ہے. یہ مخلوق اللہ کے علاوہ کسی نے نہیں بنائی نہ کسی کو دعویٰ ہے خود کہ میں نے ان کو پیدا کیا ہے نہ کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور کے بارے میں یہ دعویٰ کرتا کہ اللہ کے علاوہ اس نے رات اور دن کو بنایا نہ کوئی شخص خود یہ دعویٰ کرتا ہے اور نہ کوئی مشرک اپنے کسی شریک کے بارے میں اپنے کسی معبود کے بارے میں یہ دعویٰ کرتا ہے کہ جی اس نے زمین و آسمان کو بنایا ہے اس نے رات اور دن کو بنایا ہے. رات اور دن کو پیدا کرنے والی ذات زمین و آسمان کو پیدا کرنے والی ذات اللہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ اور وہ ذات ہے اللہ رب العالمین جس نے رات کو پیدا کیا دن کو پیدا کیا سورج کو پیدا کیا چاند کو پیدا کیا. یہاں اللہ رب العالمین اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اس کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے رات اور دن ہے. اگر تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے ہو اگر تم اللہ کے ساتھ کسی کو اللہ کے برابر ٹھہراتے ہو کسی کو معبود ٹھہراتے ہو کسی کو خدائی صفات دیتے ہو تو کیا اس نے رات اور دن کو پیدا کیا ہے کیا اس نے کسی شے کو پیدا کیا ہے
اگر نہیں پیدا کیا تو تم کیوں پھر اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے؟ جب تم خود یہ بات مانتے ہو کہ اللہ وحدہ لا شریک کی خالق ہے، کوئی اور خالق نہیں ہے، چھوٹی سے چھوٹی شے کا خالق نہیں ہے، یہ تو بہت بڑی مخلوقات ہیں، یہ تو بڑی عظیم مخلوقات ہیں، اللہ کے علاوہ تو کوئی مکھی بھی نہیں بنا سکتا، مچھر بھی نہیں بنا سکتا، چونٹی بھی نہیں بنا سکتا، مکھی بنانا تو درکنار، اگر ان کے سامنے پڑی ہوئی کھانے وغیرہ سے کوئی چھوٹا سا ذرہ مکھی لے جائے تو یہ سب معبودان باطل مل کر اس مکھی سے وہ ذرہ نہیں لا سکتے، تو اللہ رب العالمین کے برابر انہیں کیسے ٹھہرایا جا سکتا ہے اور انہیں اللہ رب العالمین کی صفات کیسے دی جا سکتی ہیں؟ تو اللہ کی نشانی یہ ہے، اللہ کی توحید کی نشانی، اللہ کی توحید کی دلیل کہ رات اور دن، اللہ رات اور دن کا خالق ہے، اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اور اللہ نے دن اور رات کو پیدا کیا، اور دن اور رات کو اللہ رب العالمین نے ایک مخصوص نظام کے مطابق چلا دیا، رات آتی ہے پھر دن آتا ہے، پھر رات آتی ہے پھر دن آتا ہے، یہ مسلسل ایک دوسرے کے آگے پیچھے آتے رہتے ہیں، رات اور زمین و آسمان کی تخلیق کے بعد رات اور دن کی تخلیق اللہ کی بڑی عظیم قدرت ہے، اور صرف یہ تخلیق ہی نہیں، پھر اس رات اور دن کا جو ایک پورا سلسلہ ہے، ایک حساب کتاب کے مطابق ان کا آنا اور ان کا ایک مسلسل حرکت میں ہونا اور ایک نظم و نسق کے مطابق ان کا چلنا، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، فرمایا زمین و آسمان کی تخلیق میں اور رات اور دن کے آنے جانے میں، یہ جو رات اور دن کی صرف پیدائش نہیں، اس پیدائش کے بعد ان کا جو ایک نظم و نسق کے ساتھ ایک سلسلہ چل رہا ہے ایک ترتیب کے ساتھ، تو اس رات اور دن کے اختلاف میں اور زمین و آسمان کی تخلیق میں نشانیاں ہیں عقل مند لوگوں کے لیے، یہ صرف عقل مندوں کو نظر آتی ہیں، جو عقل مند لوگ ہیں وہ صرف اس نشانی پہ غور کر کے اللہ رب العالمین کی توحید کے قائل ہو جاتے ہیں، اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں بناتے، لیکن یہ بات صرف عقل مندوں کو سوجتی ہے، جن کو اللہ نے عقل دی ہے، جو اولو الالباب ہیں، باقی جو ویسے تو دنیا کے اندر بڑی عقل مندی کی باتیں کر رہے ہیں، بڑی ذہانت کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن اس کو یہ چھوٹی سی بات سمجھ میں نہ آئے تو وہ کیسا عقل مند ہے پھر؟ وہو الذی جعل اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا، سورہ فرقان میں اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی نشانی تو یہ ہے توحید کی، اللہ رب العالمین تو وہ ذات ہیں جنہوں نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے والا بنایا ہے، وہو الذی جعل اللیل والنہار خلفا، ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے والا کس کے لیے؟ لمن اراد ان یذکر، جو نصیحت پکڑنا چاہے، او اراد شکورا، یا اللہ کا شکر ادا کرنا چاہے، کما حقہ، تو اس کے لیے یہی نشانی کافی ہے، اتنی بڑی نشانی ہے رات اور دن کی پیدائش اور رات اور دن کا ایک نظم و نسق کے مطابق چلنا، کبھی رات لمبی ہو جاتی ہے، کبھی دن لمبا ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ دو راتیں اکٹھی آ جائیں، یہ نہیں ہوتا کہ دو دن اکٹھے آ جائیں، یہ نہیں ہوتا، رات آئے گی پھر دن آئے گا، پھر رات پھر دن، ایک سلسلہ ہے، پھر کبھی رات لمبی ہو جائے گی، دن چھوٹا ہو جائے گا، کبھی دن لمبا ہو جائے گا، رات چھوٹی ہو جائے گی، ایک لمبا چھوڑا سلسلہ ہے، اللہ رب العالمین کی قدرتیں اور اس کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے رات اور دن، اللہ کی مخلوق ہے، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، سورج اور چاند بھی اللہ کی بہت بڑی مخلوقات ہیں، سورج اتنا بڑا ہے کہا جاتا ہے کہ زمین سے سینکڑوں ہزاروں گنا بڑا ہے، اتنا بڑا سورج اور اتنا بڑا چاند، قرآن کریم میں زیادہ تر جب اجرام فلکی کا ذکر ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ سورج جو ہے یہ سب سے بڑا ہو، سورج سے بھی بڑے بڑے موجود ہوں گے، لیکن ہیں، لیکن انسانی آنکھ سے آلات کے بغیر سب سے بڑا سورج نظر آتا ہے، سب سے زیادہ ہمیں چاند نظر آتا ہے، اور ان کا ہماری زندگی کے ساتھ بہت زیادہ واسطہ ہے، ہم اسی سولر سسٹم کا حصہ ہیں، تو اور بڑے بڑے اجرام فلکی ہوں گے، سورج سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں گنا بڑے بڑے ستارے بھی ہیں اس دنیا کے اندر، لیکن ہم سے اتنے دور ہیں کہ ہمیں چھوٹے سے نظر آتے ہیں، یا ان کا ہم پر بہت بڑا اثر نہیں ہوتا، ہماری زندگی پر جن چیزوں کے اثرات بہت زیادہ ہیں وہ سورج اور چاند ہیں، چاند ہمیں اتنا بڑا نظر آتا ہے، سورج ہمیں اس سے بھی بڑا نظر آتا ہے، تو قرآن کریم صرف
بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگوں کے لیے اور بہت زیادہ جو سائنسی آلات وغیرہ سے واقفیت رکھتے ہیں ان کی کتاب نہیں ہے، یہ عام لوگوں کی کتاب بھی ہے، عام لوگوں کو بھی بات سمجھ میں آ جائے. تو قرآن کریم جو ہے وہ مریخ اور وہ پلوٹو اور دیگر جو ہے اجرام کی بات نہیں کرتا، اجرام فلکی کی، جن کے بارے میں ممکن ہے کہ قریش مکہ اور پرانے لوگ نہ جانتے ہوں اس دور کے. تو قرآن سیدھی سیدھی بات کرتا ہے، قرآن کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے، ایک واضح و نصیحت کی کتاب ہے جو ایک عام بندے کو بھی سمجھ آ جائے. اور اللہ کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے رات اور دن اور سورج اور چاند، یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں، اور ان تمام اجرام فلکی کے اندر اللہ تعالیٰ، ایک تو ان کی تخلیق بہت بڑی اور پھر ان کا ایک نظم و نسق جو ہے سورج اور چاند کے اوپر، آپ سمجھیے کہ دن اور رات کا پورا حساب کتاب ہی سورج اور چاند سے چلتا ہے. اس وقت زوال ہوا ہے کہ نہیں ہوا، آج کل تو گھڑیاں آ گئی ہیں، آج کل تو ہم گھنٹوں کے ذریعے وقت کی پہچان کر لیتے ہیں، لیکن جب گھڑیاں نہیں تھیں تو اس وقت لوگ سورج کے ذریعے دن کے اوقات کی پہچان کرتے تھے، یہ ظہر کا وقت ہے، یہ چاشت کا وقت ہے، اور یہ اب سورج ڈھل رہا ہے اور اب سورج غروب ہونے والا ہے. تو دن کے اوقات کی معرفت سورج سے ہوتی تھی اور رات کے اوقات کی معرفت چاند سے ہوتی تھی. اب چاند ادھر ہے تو یہ رات کا ابتدائی حصہ ہے، اب یہ رات کا درمیانی حصہ ہے، اب یہ رات کا آخری حصہ ہے. تو ان چیزوں کا چاند سے پتہ لگتا تھا، کسی چیز کا سورج سے، کسی چیز کا چاند سے. پھر سورج جو ہے وہ روشنی بھی دے رہا ہے، پھر سورج جو ہے وہ حرارت بھی دے رہا ہے، اور پھر چاند جو ہے وہ روشنی دے رہا ہے. اور پھر صرف یہ دن اور رات کا حساب کتاب سورج اور چاند سے نہیں ہوتا، دن اور رات کا حساب کتاب بھی ہوتا ہے، ہفتوں کا حساب بھی ہوتا ہے. اصل میں صرف دن اور رات کا، گھنٹوں کا حساب نہیں ہوتا، زیادہ حساب کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو ہفتوں کا حساب بھی آپ سمجھیے سورج کے ذریعے ہوتا ہے، کتنے دن گزر گئے ہیں، یہ ایک جمعہ گزر گیا ہے یا ایک ہفتہ گزر گیا ہے، اس کا تعلق سورج کے ساتھ ہے. اب ایک مہینہ گزر گیا ہے، دو مہینے گزر گئے ہیں، اس کا تعلق چاند کے ساتھ ہے. چاند نے مہینے کے شروع میں، اس نے ایک بالکل باریک چاند نے نکلنا ہے، اور پھر اس چاند نے پورا ہونا ہے، پھر اس چاند نے چھوٹا ہوتے جانا ہے، اور پھر جب اگلا مہینہ ہوگا تو پھر نیا چاند نکلے گا. یہ نہیں ہوگا کہ اگلا مہینے سے پہلے نیا چاند نکلا ہے. ایک اللہ کا بڑا ہی باریک بین اندازہ ہے، اللہ رب العالمین نے ایک اندازہ لگایا ہے جو بہترین اندازہ ہے. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، فرمایا چاند کی ہم نے منزلیں مقرر کی ہیں. حتى عاد كالعرجون القديم، ایک وقت آتا ہے کہ چاند باریک ٹہنی کی طرح ہو جاتا ہے، پہلی رات کا چاند. تو یہ اللہ نے منزلیں مقرر کی ہیں، مہینوں کا حساب چاند سے ہوتا ہے، پھر سالوں کا حساب بھی انہی مہینوں کے حساب پر بیس کرتے ہوئے سالوں کا حساب. تو یہ دنوں کا، ہفتوں کا، مہینوں کا، سالوں کا حساب، یہ سارا کا سارا سورج اور چاند کے مرونے میں نت ہے. اور دیگر بہت سارے فوائد ہیں سورج اور چاند کے، اور یہ اللہ کی عظیم قدرتیں ہیں، اللہ کی توحید کے دلائل ہیں. قرآن کریم میں اگر ہم غور کریں تو قرآن کریم میں اللہ نے رات اور دن اور سورج اور چاند کا ذکر بہت زیادہ اکٹھا کیا ہے. آپ بہت ساری جگہ دیکھیں تو اکثر سورج اور چاند کا اور رات اور دن کا اکٹھا ذکر ہوتا ہے، جیسے یہاں ہے امن آیات ہی لئی لون نہار و شمس و القمر. اور قرآن کریم کی آیات دیکھیں، ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ انبیاء کی آیات پڑھی ہیں، وہو الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر، وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے انہی چار چیزوں کا ذکر کیا ہے. سورہ انبیاء آیت نمبر 33، اللہ وہ ذات ہے جنہوں نے رات اور دن کو پیدا کیا اور سورج اور چاند کو پیدا کیا. کل فی فلکی یسبحون، یہ تمام کے تمام ایک مدار کے اندر تیر رہے ہیں، اپنے اپنے مدار میں ہر چیز تیر رہی ہے، ایک نظام کے مطابق، ایک حساب کتاب کے مطابق. اور اسی طرح دیگر آیات بھی ہیں سورہ بنی اسرائیل میں بھی، سورہ بنی اسرائیل جس کو سورہ اسراء بھی کہتے ہیں، اس میں آیت نمبر 12 میں اللہ فرماتے ہیں، وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ، ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا، فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ، ہم نے رات کی نشانی کو مٹا دیا، یعنی اس کو ہم نے اندھیرے والا بنایا، وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً، اور ہم نے دن کی نشانی کو روشن بنایا، لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، تاکہ تم اللہ رب العالمین کا فضل تلاش کرو اور تم سالوں کا اور حساب و کتاب کی تعداد تم شمار کرو. تو بہرحال یہ سورج اور چاند اور رات اور دن کا ذکر اکٹھا ہوتا ہے. تو یہ سورج اور چاند اور یہ رات اور دن، یہ در حقیقت اصل میں حساب کتاب کے لیے ہیں،
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فالق الاصباح وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا، کہ دن کو اللہ تعالیٰ پھاڑنے والا ہے اور رات کو اللہ نے سکون کا باعث بنایا ہے اور اللہ نے سورج اور چاند کو حساب کے لیے بنایا ہے۔ اس آیت کریمہ میں بھی یہ سورہ انعام کی آیت ہے، اس میں بھی سورج اور چاند کا اور دن اور رات کا اکٹھا ذکر ہے، اور اس میں ذکر ہے کہ اللہ نے سورج اور چاند کو حساب کے لیے بنایا ہے۔ ایک اور آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وَالْقَمَرَ نُورًا وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، اللہ نے سورج کو روشن بنایا، چاند کو منور بنایا، لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، تاکہ تم سالوں کا اور حساب کی تعداد تم معلوم کر سکو۔ تو یہ جی یہ سارا جو ہے یہ چاند سے اور ستاروں سے ہوتا تھا۔ آج کل تو آلات آگے ہیں، پرانے زمانے میں یہ قطب نما اور یہ آلات نہیں ہوتے تھے، تو پرانے زمانے میں یہ چیزیں سورج چاند سے اور ستاروں سے ہوتی تھی۔ وہ علامات و بن نجمی ہم یہتدون، اور ستاروں سے یہ لوگ رستے تلاش کرتے ہیں، چاند سے اور ستاروں سے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا ہماری زندگی کے ساتھ براہ راست اور بہت گہرا تعلق ہے، اگرچہ دنیا میں اس سے بڑے بڑے اجرام فلکی بھی ہیں، اللہ نے ان کی بات کی ہے۔ فرمایا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، نہ تم سجدہ کرو سورج کو اور نہ چاند کو، واسجدوا للہ الذی خلقہن، اور سجدہ کرو اس اللہ کے لیے جس نے انہیں پیدا کیا ہے، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم خاص اسی کی تم عبادت کرتے ہو۔ یہاں اللہ رب العالمین نے ایک بہت بڑی غلطی جو انسانوں کی ہے، اللہ نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ انسان جو ہے وہ ناقص ہے، اور انسان کو بھی پتہ ہے میں ناقص ہوں، انسان کو اندر سے پتہ ہے میں ناقص ہوں، چاہے اوپر سے جتنا مرضی تکبر کیوں نہ کرے، انسان کو پتہ ہے کہ مجھے ضرورت ہے دنیا کے اندر بہت سی چیزوں کی۔ تو انسان کیا کرتا ہے کہ اس کے ذہن کے اندر، اس کی فطرت کے اندر یہ بات موجود ہے کہ اس نے کسی کے سامنے، کسی نہ کسی چیز کے سامنے جھکنا ہے۔ اب انسان کیا کرتا ہے، انسان اسی فطرت کے مطابق اللہ کے سامنے جھکتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، لیکن جب شیطان نے انسان کو ورغلایا، اپنا بدلہ نکالا، تو شیطان نے انسان کو اس طرح کر کے ورغلایا کہ انسان کی اس فطرت کا اس طرح کر کے اس نے استحصال کیا کہ اس نے انسان کے ذہن میں اللہ کے علاوہ اوروں کے سامنے بھی سر جھکانا اس نے انسان کے ذہن میں ڈال دیا۔ اب انسان جو ہے وہ جس چیز کو فائدہ مند سمجھتا ہے اپنے لیے، اور اپنے آپ کو جس چیز کے سامنے مجبور پاتا ہے، تو انسان کیا کرتا ہے، انسان کے دل میں اس کی تعظیم اور اس کی عظمت آ جاتی ہے، اور بعض دفعہ اتنی عظمت آتی ہے اور شیطان کا دھوکہ اور وسوسہ اس طرح کر کے وہ ہوتا ہے کہ انسان اس کی عبادت شروع کر دیتا ہے۔ دنیا کے اندر اللہ کے علاوہ جو شرک ہوا، اس شرک کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوئی کہ وہ اللہ کے علاوہ ان چیزوں کی عبادت کی جانے لگی کہ جن چیزوں کی انسانی زندگی میں بہت زیادہ ضرورت تھی اور بہت زیادہ اہمیت تھی۔ تو سورج اور چاند کو بہت زیادہ پوجا گیا ہے پرانے زمانے میں، سورج اور چاند کو، آج بھی سورج اور چاند کو پوجا جاتا ہے، اگرچہ اس طرح کر کے ایک بت بنا کر یا سجدہ کے انداز میں نہیں پوجا جاتا، لیکن آج کل بھی سورج اور چاند کے ساتھ بڑے توہمات اور اس قسم کی چیزیں منسوب کی ہوئی ہیں، ستاروں کے ساتھ، ستاروں کی چالوں کے ساتھ، اور سورج اور چاند کے ساتھ، اور جب کسوف اور خسوف ہوتا ہے اس وقت عجیب و غریب توہمات، یہ چیزیں پرانے زمانے میں اس سے بھی بڑھ کر باقاعدہ پوجا ہوتی تھی سورج اور چاند کی، باقاعدہ سورج کو سجدہ ہوتا تھا، چاند کو سجدہ ہوتا تھا، حضرت ابراہیم کے زمانے میں اور پرانے زمانوں میں لوگ سورج اور چاند کی پوجا کرتے تھے۔ ہم نے قرآن کریم کے اندر قوم سبا کا قصہ پڑھا ہے، ملکہ سبا کا قصہ پڑھا ہے، تو وہ حدود آ کر خبر دیتا ہے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو کہ میں نے ایک عورت کو دیکھا ہے کہ وہ ان کی ملکہ ہے، اور وہ لوگ سارے کیا کرتے ہیں، وہ سورج کو سجدہ کرتے ہیں۔ انی وجدت امرأة تملکهم بعوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم وجدتها وقومها یسجدون للشمس من دون اللہ، میں نے اس ملکہ کو اور اس کی قوم کو پایا ہے، وہ اللہ کو چھوڑ کر اس سورج کو سجدہ کرتے ہیں۔ تو انسان کے فطرت کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ میں ناقص ہوں، میں عاجز ہوں، میں نے کسی کے سامنے جھکنا ہے، لیکن شیطان اس فطرت کے اندر وہ اس طرح کر کے وسوسہ اور دھوکہ دہی کرتا ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ اوروں کے سامنے بھی جھک جاتا ہے۔ جس چیز کو انسان اپنے لیے فائدہ مند سمجھتا ہے، انسان اس کی بھی عظمت کا شکار ہو جاتا ہے، حالانکہ اس چیز کی ذاتی عظمت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مخلوقات بہت بڑی بڑی مخلوقات ہیں،
اور ان کے ہماری زندگی میں بہت زیادہ اثرات ہیں اور ممکن ہے ہم ان کے بغیر زندہ نہ رہ سکیں، لیکن ہمیں ان کی عظمت دل میں بٹھانے کی بجائے ہمیں تو اس ذات کی عظمت دل میں بٹھانی ہے جس ذات نے انہیں پیدا کیا ہے. ان چیزوں کی عظمت میں ان چیزوں کا ذاتی کوئی کمال نہیں ہے، یا تو ذاتی کمال ہو نا. یہ تو وہی بات ہے کہ شیطان یہ مقابلہ کرنے لگا کہ میں انسان کو کیوں سجدہ کروں، میں تو آگ سے بنا ہوں، انسان اس سے بنا ہے، میں بڑا ہوں وہ چھوٹا ہے، میں اوپر اٹھتا ہوں یہ نیچے بیٹھتا ہے. وہ یہ ساری قیاس اور ان چیزوں کے اندر یہ بھول گیا کہ حکم کون دے رہا تھا، اللہ رب العالمین حکم دے رہے تھے. وہ اللہ رب العالمین جو انسان کا بھی خالق ہے جو شیطان کا بھی خالق ہے، اس اللہ نے حکم دیا تھا شیطان کو کہ انسان کو سجدہ کرو، شیطان کو بات مان لینی چاہیے تھی. تو ان چیزوں کی ہماری زندگی کے اندر اثرات ہیں، اس سے انکار نہیں ہے اور ہم ان کے بغیر ممکن ہے زندہ نہ رہ سکیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ان کے سامنے ان کی عظمت کا اس طرح کر کے شکار ہوں کہ ہم ان کی پوجا شروع کر دیں، ان کی پوجا پاٹھ شروع کر دیں. پرانے زمانے میں بھی اور آج بھی، جس کو ہم جدید دور 21ویں صدی کا دور کہتے ہیں، پرانے زمانے میں بھی ایسا ہوتا رہا، آج بھی ہوتا رہا ہے، جو چیز فائدہ مند ہے اس کو اللہ کے علاوہ پوجا جاتا ہے. آج بھی ایسا ہوتا ہے، ہندوؤں کو دیکھ لیں، کہتے ہیں ہر فائدہ مند چیز کو وہ پوجتے ہیں، جس چیز کا تھوڑا سا بھی فائدہ ہے اس کو پوجنا شروع کر دیتے ہیں، گائے کو ماں بنا لیا اور معبود بنا لیا. ہر وہ چیز جس کا تھوڑا سا فائدہ ہے تو ہندوؤں کے ہاں وہ ان کا معبود ہے، ان کا خدا ہے، وہ اس کے سامنے جھک جاتے ہیں، وہ اس کو سجدہ کرتے ہیں اور اس کے بارے میں انہوں نے عجیب و غریب عقائد بنا رکھے. تو اللہ رب العالمین یہاں اس کے بارے میں ہمیں یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ یہ سب مخلوقات ہیں اللہ رب العالمین کی، ٹھیک ہے یہ بہت بڑی بڑی مخلوقات ہیں اور ان کے تمہاری زندگی پہ بڑے اثرات ہیں، لیکن ان کا اس میں کوئی ذاتی کردار نہیں ہے. یہ سب بھی حادث ہیں، یہ سب بھی پیدا ہوئے ہیں، اور جو حادث ہے اس نے ختم ہو جانا ہے. ان کے پیچھے جو ہستی ہے اس ہستی کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرو. یہی بات سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو بھی سمجھائی تھی. ان کی قوم جو ہے وہ سورج چاند ستاروں کی پوجا کرتی تھی، تو انہوں نے اپنی قوم کے ساتھ مناظرہ کرتے ہوئے، اپنی قوم کو سمجھاتے ہوئے، اپنی قوم کے انداز میں کہا کہ ہاں یہ ستارے معبود ہیں. وہ ستارے ڈوب گئے، کہنے لگے یہ معبود کیسے ہو سکتے ہیں. پھر چاند کو دیکھا، کہنے لگے ہاں یہ معبود ہے، تم سمجھتے ہو یہ معبود ہے. کہنے لگے یہ معبود ہے تمہارے گمان کے مطابق. جب چاند غروب ہو گیا، کہنے لگے چاند کیسے معبود ہو سکتا ہے. پھر سورج کو دیکھا، کہنے لگے یہ تو سب سے بڑا ہے، یہ معبود ہے. جب سورج بھی غروب ہو گیا تو کہنے لگے انی بری مما تشرکون، میں تو تمہارے شرک سے بالکل بیزار ہوں. انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے تو اپنی ساری توجہ اس ذات کی طرف کر لی ہے جو ان سب چیزوں کا خالق ہے، میرا سارا تعلق صرف اس کے ساتھ. یہاں اسی چیز کی طرف اشارہ ہے، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو سجدہ کرو. واسجدوا للہ الذی خلقہن، اس ذات کو سجدہ کرو جس نے ان کو پیدا کیا ہے. ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم خاص اسی کی عبادت کرتے. انسان کیا کرتا ہے کہ سائنس سے متاثر ہو کر سائنس کو معبود بنا لیتا ہے. اس سائنس سے متاثر ہو کر کچھ حقیقتوں کا پتہ لگا اور انسان ان کے سامنے اتنا عاجز ہوا کہ انسان نے سائنس کو ہی سب کچھ سمجھ لیا. بھائی اس سائنس کے پیچھے کون ذات ہے، اس کو اپنا معبود سمجھو، اس کی عبادت کرو، اس کو اپنا خالق اور مالک مانو اور اس کی بات مانو. اللہ نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے، جو ہر چیز کا خالق ہے. یہاں سے اور کیا پتہ لگا؟ اس آیت کریمہ سے ایک بہت بڑا نقطہ پتہ لگا، وہ یہ پتہ لگا کہ یہ جو لوگ سورج اور چاند کی پوجا کرتے تھے، وہ سورج اور چاند کے ساتھ اللہ کی پوجا بھی کرتے تھے، اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے. تو اللہ نے فرمایا کہ اگر اللہ کے ساتھ اللہ کی مخلوق کی عبادت کی جائے تو پھر اللہ کی عبادت بھی فائدہ نہیں دیتی، پھر اللہ کی عبادت بھی بے فائدہ ہو جاتی ہے. اگر ایک انسان اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ کی مخلوق کی بھی عبادت کرے تو اللہ کی عبادت کی کوئی حیثیت نہیں رہتی، پھر اس کو اللہ کی عبادت کا ثواب نہیں ملتا. اللہ کی عبادت کا ثواب صرف تب ملے گا جب ایک شخص صرف اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرے. اگر وہ اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کر لیتا ہے تو پھر اللہ کی عبادت کا بھی اسے ثواب نہیں ملتا. اللہ کی عبادت کا ثواب صرف تب مل سکتا ہے جب اللہ کے علاوہ باقی سب کی نفی کر دی جائے، باقی سب سے برات کا اظہار کر دیا جائے اور ایک اللہ وحدہ لا شریک کے سامنے جھکا جائے اور اس کی عبادت کی جائے. صرف اس صورت میں اللہ کی عبادت کا ثواب ملتا ہے، ورنہ پھر ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک معاف نہیں کریں گے، اللہ شرک کے علاوہ جو چاہے معاف کر دیں بغیر توبہ کے بھی. اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ چاہیں تو شرک کے علاوہ گناہ معاف کر دیں. شرک اللہ نے بغیر توبہ کے معاف نہیں کرنا.
اگر کوئی شخص توبہ کیے بغیر فوت ہو گیا شرک پر تو اس کے لیے جنت حرام ہو گئی. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. تو اس سے پتہ لگا کہ اللہ کا اصل ہم سے تقاضا صرف اپنی عبادت کا نہیں ہے, اللہ کا ہم سے تقاضا اپنی عبادت کے ساتھ ساتھ دوسروں سے برات کا اظہار بھی ہے. باقیوں سے برات کا اظہار کیا جائے, باقیوں کو اللہ کی مخلوق مانا جائے اور اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی جائے. یہ بہت بڑا نقطہ ہے, یہ بہت بڑا اصول ہے جو اس آیت کریمہ سے نکلتا ہے. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر, سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو. یہ نہیں فرمایا کہ اللہ کو بھی سجدہ کر لو سورج چاند کے ساتھ, یہ نہیں فرمایا, وہ تو پہلے بھی کرتے تھے. فرمایا کہ نہ اللہ کے ساتھ ساتھ سورج چاند کو سجدہ نہیں کرنا, ہاں سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو اور ایک اللہ وحدہ لا شریک کو سجدہ کرو, یہ اللہ کا ہم سے تقاضا ہے. یہی انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت تھی. سیدنا ابراہیم علیہ السلام, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ, کہ میں بیزار ہوں ان معبودوں سے جن کی تم عبادت کرتے ہو, میں ان تمام معبودوں سے بیزار ہوں. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي, سوائے اللہ رب العالمین کے, سوائے اس ذات کے جس نے مجھے پیدا کیا, میں اس اکیلے کی عبادت کرتا ہوں. فَإِنَّهُ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ, وہ مجھے ہدایت دے گا. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی کلمہ کو, اسی کلمہ توحید کو, معبودان باطلہ سے برات کا اظہار اور اللہ وحدہ لا شریک کی توحید کا علم بلند کرنا اور اس کا اقرار کرنا, یہی جو کلمہ توحید ہے اسی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد میں جاری کر دیا اور اپنی اولاد کے لیے چھوڑ دیا, اپنی اولاد کو بھی اسی کی وصیت کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابراہیم حنیفہ کہتے ہیں, اس کا مطلب یہی ہے. تو تم اللہ کی عبادت کرتے ہو, اللہ کے ساتھ اوروں کی عبادت کرتے ہو, اگر تم اللہ کی حقیقی عبادت چاہتے ہو تو اللہ کی حقیقی عبادت یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ پھر اور کسی کی عبادت نہ کی جائے. ان کنتم ایاہ تعبدون سے یہ پتہ لگا, اگر تم خاص اللہ کی عبادت کرتے ہو, اللہ کی عبادت وہ کرتے تھے ساتھ اوروں کی بھی کرتے تھے, اگر تم خاص اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو پھر صرف ایک اللہ کی عبادت کرنی ہوگی, باقی سب کو چھوڑنا ہوگا. زندگی کا مقصد بتا دیا اور جو شرک اور خرافات ہوتی تھیں ان کی تردید فرما دی عقل سے بھی. پھر فرمایا فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا, اگر پھر بھی لوگ نہ مانیں, اگر پھر بھی لوگ انکار کریں, تکبر کریں, یاد رکھیے سب سے بڑا تکبر کیا ہے, اللہ کی بات کا انکار کرنا, اللہ کی بات نہ ماننا, یہ سب سے بڑا تکبر ہے. تکبر صرف یہ نہیں لوگوں کو حقیر سمجھیں, اللہ کی بات کو چھوٹا سمجھیں اپنے سامنے, اپنی رائے کے سامنے, یہ بڑا تکبر ہے. الکبر بطر الحق وغمت الناس, تکبر ہے حق کا انکار کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا. بس اگر وہ تکبر کریں, یا تکبر سے مراد کیا ہے, اگر وہ انکار کریں, اگر وہ اللہ کے ساتھ اوروں کی عبادت نہ چھوڑیں, اگر وہ شرک سے انکار کریں, اگر وہ تکبر کریں, اگر یہ بات نہ مانیں جو پچھلی آیت میں ذکر ہوئی, فَالَّذِينَ عِندَ رَبِّكَ, بس وہ لوگ جو آپ کے رب کے پاس ہیں, يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, وہ تسبیح بیان کرتے ہیں اللہ کی رات کو اور دن کو, وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ, اور وہ تھکتے بھی نہیں ہیں. اگر لوگ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت نہیں کرتے, جو لوگوں کی زندگی کا مقصد ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنا, اگر لوگ نہیں کریں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے, اللہ کی بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آ جاتی, کوئی اللہ کو اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا. وقال موسى ان تكفروا انتم ومن في الارض جميعا, موسیٰ نے فرمایا تھا کہ اگر تم اور سارے زمین والے بھی کفر کرو گے, فان الله هو الغني الحميد, تو اللہ تعالیٰ غنی ہے اور بے نیاز ہیں, تعریف کیے گئے ہیں, اللہ کو کسی کی تعریف کی ضرورت بھی نہیں ہے. اللہ کے فرشتے ہی اتنے زیادہ ہیں جو اللہ کے پاس ہیں آسمانوں میں, وہ دن رات اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اور وہ تو درمیان میں وقفہ بھی نہیں کرتے, وہ تو اکتاتے بھی نہیں ہیں اس تسبیح سے, انسان تو پھر اکتا جاتا ہے. اللہ کو تمہاری تسبیح سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. تم یہ سمجھو کہ نہیں جی ہم اللہ کی تسبیح نہیں کریں گے, ہم اللہ سے بدلہ لیں گے اور اللہ کو کوئی نقصان ہوگا, نعوذ باللہ من ذالک, اگر تم نہیں کرو گے تو تمہارا نقصان ہے, اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہے. جو اللہ کے پاس اللہ کے فرشتے ہیں وہ تو دن رات اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اور وہ اکتاتے بھی نہیں ہیں. وہم لا یسمون, لا یسمون کا معنی اکتانا کر لیں, اس کا معنی وقفہ نہ کرنا, اور وہ وقفہ بھی نہیں کرتے. یہ بالکل اس طرح کی آیت ہے جس طرح قرآن کریم میں ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں,
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک اور جگہ سورہ انعام آیت نمبر 89، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ نبی ہیں، ان نبیوں کو ہم نے کتاب دی، دنائی دی، نبوت دی، اب لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ لوگوں کو اللہ کے نبیوں کی نبوت کو مان لینا چاہیے، نبیوں کی رسالت کو مان لینا چاہیے، جو نبیوں پر اللہ کی وحی اتری اسے مان لینا چاہیے، اللہ کا تقاضا تو یہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں لیکن اگر لوگ نہ مانیں، فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاء، اگر نبیوں پر اترنے والی کتاب کا، نبیوں کی نبوت کا، رسالت کا اگر لوگ اقرار نہ کریں، لوگ اگر کفر کریں، فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، تو ہم نے ایسی قوم بھی مقرر کی ہے جو نبیوں کا انکار نہیں کرتے، جو ان کتابوں کا انکار نہیں کرتے۔ اگر یہ مشرکین، اگر یہ کافر لوگ نبیوں کی رسالت کو، اللہ کی کتابوں کو نہیں مانتے تو نہ مانیں، اللہ کی بہت سی مخلوق ایسی ہے جو مانتی ہے ان کو، اللہ کو ان کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تقاضا کرتے ہیں کہ تمہیں یہ کرنا چاہیے، اور اس کا فائدہ ہمیں ہی ہے، اس کا فائدہ اللہ کی ذات کو نہیں ہے۔ اور اگر کوئی اللہ کے سامنے اکڑے، تکبر کرے، تو اللہ فرماتے ہیں اگر تم نے نہیں ماننا تو نہ مانو۔ اللہ نے ایسے لوگ بنائے ہیں جو اللہ کی کتابوں کو مانتے ہیں، اللہ نے ایسے لوگ پیدا کیے ہیں جو اللہ کے نبیوں کو مانتے ہیں۔ صحابہ کرام نے اللہ کی وحی کو ماننے کی مثالیں قائم کر دیں، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو ماننے کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی انہوں نے انتہا کر دی۔ اللہ نے ایسی قومیں بھی پیدا کی ہیں، اگر لوگ نہیں مانیں گے تو نہ مانیں، اللہ نے دوسرے لوگ بھی پیدا کیے ہیں جو وہ کمی پوری کر دیتے ہیں، اور جو مانتے ہیں، اگر لوگ تکبر کریں گے، اللہ کی توحید کو نہیں مانیں گے، اللہ کے ساتھ شرک کریں گے، تو اللہ کے فرشتے ایسے ہیں جو اللہ کی توحید پر عمل پیرا ہیں، جو اللہ کے پاس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، دن رات اللہ کی تسبیح کرتے ہیں، وہ بالکل اکتاتے بھی نہیں ہیں۔ تو اگر تم اللہ کے ساتھ شرک کرنے سے باز نہیں آؤ گے تو اس میں تمہارا نقصان ہے، اللہ کا کوئی نقصان نہیں۔ فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے انک تر الارض خاشعتن، کہ بے شک آپ دیکھتے ہیں زمین کو، خاشعتن دبی ہوئی، ڈری ہوئی، دبی ہوئی۔ اللہ کی نشانیاں اللہ نے پیچھے بیان کی ہیں جس سے اللہ کی توحید کا پتہ لگتا ہے، اور جن کے اللہ کے علاوہ عبادت کی جاتی ہے تو ان کا رد ہوتا ہے۔ اسی طرح اور اللہ کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمین کو خاشعتن، ڈری ہوئی، دبی ہوئی۔ یہاں ڈری دبی ہوئی سے مراد خشک ہونا ہے، کہ زمین خشک ہوتی ہے، بنجر ہوتی ہے، مردہ ہوتی ہے، جس طرح دوسری آیت میں فرمایا وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً، تو یہاں ڈری ہوئی، دبی ہوئی سے مراد خشک اور بنجر اور مردہ زمین ہے۔ اللہ کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ آپ زمین کو دیکھتے ہیں، لغوی معنی ہے ڈری ہوئی، دبی ہوئی، اور مراد ہے بنجر اور خشک اور مردہ۔ فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، بس اچانک ہم نازل کرتے ہیں اس کے اوپر پانی تو وہ ہلنا شروع کر دیتی ہے۔ اهْتَزَّتْ، ہزہ کا مطلب ہلا دینا، اور اهْتَزَّ خود ہل جانا۔ تو جب ہم اس پر پانی نازل کرتے ہیں تو وہ مردہ اور خشک زمین، بنجر زمین، وہ زندہ ہو جاتی ہے، اس کے اندر زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے، وہ حرکت کرنا شروع کر دیتی ہے، وَرَبَتْ، اور پھول جاتی ہے، اور اس زمین کے اندر فصل اور بہار آ جاتی ہے۔ وہ زمین جو ہے گویا کہ وہ لہلہا اٹھتی ہے، جاگ اٹھتی ہے۔ ان الذی احیاها لمحی الموتا، بے شک جس نے اس کو زندہ کیا ہے، البتہ وہ مردوں کو بھی زندہ کرنے والا ہے۔ جو اس بنجر اور مردہ زمین کو زندہ کرنے والا ہے پانی بھیج کر، تو وہ اللہ مردوں کو کیسے زندہ نہیں کر سکتا، وہ مردوں کو بھی زندہ کر سکتا ہے، اور ایسے ہی زندہ کرے گا جیسے وہ اس بنجر اور مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ بنجر اور مردہ زمین کو پانی کے ذریعے زندہ کرتے ہیں دنیا کے اندر ہماری نظروں کے سامنے، اسی طرح اللہ تعالیٰ انسانوں کو مرنے کے بعد روز محشر میں دوبارہ زندہ کریں گے۔ قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر اللہ نے بعث بعد الموت کے دلائل میں سے اکثر یہ دلیل دی ہے کہ جس طرح اللہ مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ مردہ انسانوں کو بھی زندہ کریں گے۔ وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ، سورہ یاسین میں ہے، ان کے لیے نشانی مردہ زمین، احییناها
اخرجنا منها حبا فمنه ياكلون, ہم نے اس کو زندہ کر دیا اور ہم نے اسے دانا نکالا تاکہ لوگ کھائیں. تو مردہ زمین اللہ زندہ کر دیتے ہیں, جس طرح اللہ مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں اسی طرح اللہ مردہ انسانوں کو بھی زندہ کریں گے. ایک اور آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِي, اللہ تعالیٰ ہوائیں بھیجتے ہیں بشارت دینے کے لیے بارش سے پہلے. حَتَّى إِذَا قَلَّتْ سَحَابًا ثِقَالًا سُقْنَاهُ لِبَلَدٍ مَيِّتٍ, حتیٰ کہ جب وہ ہوائیں بہاری بادلوں کو گھسیٹتی ہیں ہم ان بادلوں کو ایک مردہ شہر کی طرف لے جاتے ہیں. فَأَنزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ, ہم پھر وہاں پانی برساتے ہیں. فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ, اور پھر ہم وہاں سے پھل نکالتے ہیں, زمین زندہ ہو جاتی ہے. كَذَلِكَ نُخْرِجُ الْمَوْتَى, اسی طرح ہم مردوں کو زندہ کریں گے. قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر اس طرح کی آیتیں ہیں. حدیث مبارکہ ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بین النفختین اربعون, دو نفخے ہوں گے, دو دفعہ سور میں پھونکا جائے گا تو یہ جو دونوں سور ہیں ان کے درمیان 40 کا وقفہ ہے. ایک دفعہ سور پھونکا جائے گا تو ہر چیز تباہ ہو جائے گی, قیامت بپا ہو جائے گی. دوسری دفعہ نفخہ سور میں پھونکا جائے گا نفخہ تو سب زندہ ہو جائیں گے سب. تو ان دونوں نفخوں میں 40 کا وقفہ ہے. تو شاگرد نے پوچھا, حضرت ابو ہریرہ کے تابعی نے پوچھا 40 سے مراد 40 دن؟ کہنے لگے کہ مجھے معلوم نہیں کہ 40 دن آپ نے فرمایا کہ کچھ اور. کہنے لگے مہینے, کہا کہ میں انکار کرتا ہوں, مجھے یقین نہیں ہے کہ آپ نے 40 مہینے فرمایا تھا. پوچھنے والے نے پوچھا 40 سال؟ آپ نے وہاں بھی جو ہے وہ آپ نے دو ٹوک بات نہیں کی کہ 40 سال, آپ نے فرمایا مجھے پکا پتہ نہیں ہے. پھر فرمایا حضرت ابو ہریرہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ثم ينزل الله من السماء ماء, پھر اللہ تعالیٰ یہ جو 40 کا وقفہ ہوگا دو نفخوں کے درمیان, یہ جب یہ 40 گزر جائیں گے, یہ دن ہیں کہ مہینے ہیں کہ سال ہیں اللہ کو پتہ ہے, پھر اللہ آسمان سے پانی برسائیں گے. فَيَنْبُتُونَ, پھر لوگ اگیں گے. كَمَا يَنْبُتُ الْبَقْلُ, جیسے اناج اگتا ہے, جیسے زمین کے اندر سے اناج اگتا ہے ایسے لوگ اگیں گے, بارش سے اگیں گے. لَيْسَ مِنَ الْمَاءِ شَيْءٌ إِلَّا يَبْلَى, انسان میں سے کوئی شے نہیں ہے مگر وہ بوسیدہ ہو جاتی ہے, مگر مٹی میں مل جاتی ہے. ہر چیز انسان کی, جب انسانوں کو قبر میں دفنایا جاتا ہے ہر چیز مٹی میں مل جاتی ہے, گوشت پوست ہڈیاں ہر چیز. اللہ عظمن واحدن, سوائے ایک ہڈی کے, وہ ہوا عجب الذنب, اور اس کا نام عجب الذنب ہے, ریڑھ کی ہڈی کے آخری جو کونا ہے. ومنہ یرکب الخلق یوم القیامہ, اسی سے قیامت کے دن انسان کی دوبارہ پیدائش ہوگی. اور بعض روایات میں ہے پہلی دفعہ بھی انسان کی پیدائش اسی سے ہوئی ہے. منہ خلق ومنہ یرکب, بعض روایات میں یہ الفاظ ہیں. اسی عجب الذنب, یہ جو ریڑھ کی ہڈی کا آپ کہیں جو دم ہوتی ہے, انسان کے تو دم نہیں ہوتی, وہ ریڑھ کی ہڈی کا جو آخری سیرہ ہے جس کو عجب الذنب کہتے ہیں, تو پہلی دفعہ بھی انسان اسی سے پیدا ہوا ہے, تو دوسری دفعہ بھی جب 40 کا عرصہ گزر جائے گا پہلے نفخے کو اور دوسرا نفخہ ہوگا 40 کے بعد, تب آسمان سے بارش ہوگی اور لوگ اگیں گے. اور کس سے اگیں گے؟ عجب الذنب سے. عجب الذنب گویا کہ بیج کا کام کرے گا, اور بارش جو ہے وہ پانی بارش کا کام کرے گا. اور جس طرح دنیا کے اندر بنجر زمین زندہ ہوتی ہے اسی طرح انسان بھی زندہ ہوں گے. ان الذی احیاها لمحیی الموتى, جس نے اس زمین کو زندہ کیا ہے وہ مردوں کو بھی زندہ کرے گا. انہ علی کل شیء قدیر, بے شک وہ ہر شے پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتے ہیں, اللہ کے لیے کوئی مشکل کوئی محال نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو جو مٹی میں مل چکا ہے, ان ہڈیوں کو جو بوسیدہ ہو چکی ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو دوبارہ جوڑ دے اور اللہ رب العالمین اسے دوبارہ پیدا کر دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.